बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। आज कराची यूनिवर्सिटी में एक बहुत अफसोसनाक वाक़या हुआ और एक बम धमाके में कुछ चीनी बाशिंदे जो हैं उनकी जान चली गई। ये वाक़या जो है इससे एक दफ़ा फिर पाकिस्तान और जो चीन के ताल्लुकात हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज पैदा हो गया। इससे पहले भी पाकिस्तान में चीनी बाशिंदों पर हमले होते रहे हैं, लेकिन शहबाज शरीफ साहब की नई हुकूमत को ये पुराना चैलेंज दरपेश है। तो ये जो चैलेंज है, इस चैलेंज का मुकाबला नई हुकूमत कैसे करेगी और खारजा पॉलिसी के मुहाज शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को और किन चैलेंजेस का सामना है। अब वो सऊदी अरब जा रहे हैं, एक बहुत बड़ा वफ्द उनके साथ सऊदी अरब जा रहा है और इस वफ्द में एक मशीर साहब ऐसे भी हैं जो कि पहले इमरान खान साहब की हुकूमत के भी मशीर थे और वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब के बारे में क्या क्या कहते रहे ये भी हम आपको बताएंगे। लेकिन इसके अलावा एक और भी अहम मामला है कि आज तहरीक इंसाफ ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के दफातर के सामने मुजाहरे किए हैं। इन मुजाहरों में गो के तादाद बहुत ज़्यादा नहीं थी तहरीक इंसाफ के कारकुनों की, लेकिन लगता यह है कि इमरान खान साहब जो हैं वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ एक बाकायदा उन्होंने तहरीक शुरू कर दिया। अब उनकी तहरीक का फोकस अमेरिका के खिलाफ नहीं है, अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ है। और आज के इस प्रोग्राम में हमने आपको ये बताना है कि जो तोशाखाना केस है इसका एक पहलू जो है वो अभी तक लोगों के सामने नहीं आया और वो पहलू ये है कि पिछले साल लाहौर हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस के हवाले से एक फ़ैसला दिया था और ये कहा था कि तोशाखाना में जितने भी तोहफ़े तहफ़ मौजूद हैं उनको फ़रोख्त नहीं किया जाएगा। लेकिन उसके बाद भी ये तोहफ़े तहफ़ फ़रोख्त हुए और क्या ये जो फ़रोख्त है ये तौहीन अदालत के ज़ुमरे में आती है या नहीं आती, इस पर हम बात करेंगे। लाहौर हाई कोर्ट में जो रिट फाइल की गई थी पिछले साल, जिस वकील साहब ने ये रिट फाइल की थी उनसे बात करेंगे और इसके बारे में उनसे तफसीलात जानेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे नई जो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है उसको खारजा पॉलिसी के महाज पे जो चैलेंजेस दरपेश हैं वो क्या चैलेंजेस दरपेश हैं, इस पर बात करेंगे हम दो अहम शख्सियात के साथ। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब खुर्शीद महमूद कसूरी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, साबिक वज़ीर ख़ारजा हैं, और उनके साथ मौजूद हैं जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब, वफाकी वज़ीर हैं बिजली के और इससे पहले वज़ीर दफ़ा और वज़ीर तजारत भी रहे हैं। सबसे पहले हम खुर्शीद कसूरी साहब से बात करते हैं। कसूरी साहब, ये आज एक कराची यूनिवर्सिटी में वाक़या हुआ है जिसमें कि एक बुरका पोश खातून जो है उसने खुद कुछ धमाका किया जिसमें कुछ चाइनीज़ सिटीज़न जो हैं, चाइनीज़ बशिंदे जो हैं वो भी निशाना बन गए हैं। तो ये आपको लग रहा है कि नई हुकूमत जो है उसको एक पुराना चैलेंज दरपेश है कि पाकिस्तान में जो चाइनीज़ बाशिंदों पर हमले होते हैं उससे पाकिस्तान और चीन के जो ताल्लुकात हैं वो मुतासर भी हो सकते हैं? जी, और हुए थे। जब वो डैम के ऊपर पिछली दफ़ा धमाका हुआ है और चीनी मारे गए थे, काफ़ी देर के लिए वहाँ भाषा डैम पे काम रोक दिया गया था। तो मैं ये समझता हूँ कि बड़ी सोची समझी साजिश है, लेकिन इसको इस पस मंज़र में भी देखना चाहिए जो आजकल बदकिस्मती से हमारे ये इलाके में टेररिज़म की एक वेव आई हुई है जिसमें टीटीपी भी इन्वॉल्व है और कुछ बलोच ग्रुप्स भी इन्वॉल्व हैं और इनको हिंदुस्तान की पुष्टपनाही भी हासिल है। ये मैं कोई स्टेट सीक्रेट नहीं बता रहा, ये हमें पता है। अनफॉर्चुनेटली मैं भी जब वज़ीर ख़ारजा था 5 साल मुझे अफ़गानिस्तान का तजुर्बा रहा है, लेकिन ये हमारे सामने एक आ गया है मसला। अब जब अफ़गानिस्तान पे अब बात करेंगे तो मैं कुछ इस पर भी बात करूँगा कि क्या होना चाहिए, लेकिन ये तो बिल्कुल एक एफ़र्ट है कि उनको ये भी अंदाज़ा था कि प्राइम मिनिस्टर जाएंगे सऊदी अरब और फिर चीन भी जाने का उनका प्लान था, तो उसको कोशिश ये की गई है कि उसको नुकसान पहुंचाया जाए, डिरेल किया जाए। ख़ास तौर पे अब मैंने तो ये सुना था कि वो उनकी विज़िट हो रही है, अगर विज़िट ना भी होती तो वो मीटिंग हो सकती थी इसकी जूम पे किस चीज़ पे। तो ये तो बहुत टाइमिंग इसकी बहुत इम्पोर्टेंट है। इसका मकसद पैगाम भेजना है गवर्नमेंट पाकिस्तान को उन कुव्वतों से। कौन सी ये कुव्वतें हो सकती हैं? इसमें दाइश हो सकती है, इसमें टीटीपी हो सकती है, और बदनसीबी है कि बलोच नेशनलिस्ट भी इसमें हो सकते हैं। लेकिन उससे बड़ी बदनसीबी है कि एक चीनी सेइंग है कि अल्लाह ताला से ऐसी दुआएं ना करो कि कहीं वो पूरी ना हो जाएं। कुछ ऐसी दुआएं होती हैं ना पूरी हों तो बेहतर है। फिर मुझे कोई शक नहीं है कि इसके पीछे वही फोर्सेस हैं जो बड़ी देर से कोशिश कर रही हैं कि सी पैक को डिरेल करें। और जो नई हुकूमत का अगर उनका ये ख्याल था कि अब प्राइम मिनिस्टर नए जो हैं वो भी जाएंगे, जैसे कि हमारे यहाँ ये रिवाज है, चीन भी जाएंगे,
تو وہ ان کو بالکل ایک سیبوٹاج کی ایفرٹ ہے، کوئی مجھے اس میں شک نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ ایکٹرز دوسرے ہو سکتے ہیں، ان کے پیچھے قوتیں وہی ہیں جو پہلے سے ڈیریل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. خرم دستگیر خان صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو اب افغانستان کا ذکر کیا ہے خورشید قصوری صاحب نے، تو افغانستان کے راستے سے بھی پاکستان کی سیکورٹی فورسز پہ بہت سے حملے ہو رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ نئی حکومت کے لیے یہ بھی ایک بڑا چیلنج ہوگا؟ عمران خان صاحب کی حکومت کی جو پالیسی تھی افغانستان کے حوالے سے، نئی حکومت کی پالیسی بھی وہی رہے گی؟ جی مجھے تو کبھی امید ہے کہ عمران خان صاحب کی جو بزدلانہ مصالحت کی پالیسی تھی دہشت گردوں سے، اس میں موجودہ حکومت تبدیلی کرے گی اور سختی سے نمٹے گی. کیونکہ پچھلے سال جولائی میں جب سے وہ دیامیر بادشاہ کے اوپر جو کام کرنے والے ہمارے چائنیز ساتھی تھے ان کے اوپر جو دہشت گردی کا حملہ ہوا، تو اب جو اعداد و شمار بتا رہے ہیں کہ اس تقریباً ایک سال میں دہشت گردی کے واقعات میں پچھلے سال کے مقابلے میں 50% اضافہ ہوا ہے. جو اموات اور جو لوگ زخمی ہوئے ہیں ان میں بھی تقریباً اتنا ہی اضافہ ہے. تو یہ ایک نئی ویو ہے جس میں آپ کے ناظرین کو یاد کرانا پڑے گا کہ صدر پاکستان عارف علوی نے آج خود طالبان کو عام معافی کی جو ہے پیشکش کر دی تھی. بعد میں اس وقت کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی اس کو دہرایا، اور وہ جو پیشکش تھی وہ طالبان نے ٹھکرا دی. اور اس ٹھکرانے کے بعد پھر حکومت نے ایک خفیہ معاہدہ بھی کیا ان کے ساتھ نومبر میں، جو ایکسپائر ہو گیا دسمبر میں. لیکن اس کے بعد ایک عجیب سی صورتحال ہے جس میں حکومت نے ابھی تک ہمیں نہیں بتایا، جو پچھلی حکومت تھی، کہ کیا ایشوز ہیں. تو یہ جو مستقل پاکستان کے مغربی بارڈر کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، مجھے تو وزیر اعظم شہباز شریف سے پوری توقع ہے کہ وہ اس معاملے میں سختی سے نمٹیں گے. اور یہ جو ہمارے اندر مذہب کو وجہ بنانے کا ایک توجیہ دی جاتی ہے، وہ اس سے وضاحت کے ساتھ یہ بات کی جائے گی کہ ہمارے جو فوجی شہید ہو رہے ہیں، اور پاکستان کے اندر جو چائنیز کو اب اٹیک کیا جا رہا ہے، صرف دیامیر بادشاہ میں نہیں ہوا، آپ کو یاد ہوگا کوئٹہ سرینا کے اوپر بھی ایک بڑا کبھی حملہ ہوا تھا، اس کے بعد اب یہ حملہ ہوا ہے. تو ہمیں اپنی جو خارجہ پالیسی عمران خان صاحب جس کی بنیادیں کھوکھلی کر کے گئے ہیں، دراصل اس کو از سر نو استوار کرنا ہے. اور چائنا کے ساتھ جو تعلقات جو ایک سی ساک رہا ہے عمران خان صاحب کے دور میں، اس کو ایک متوازن اور لیول سطح پر لے کر آنا ہے، اور وہ جو آئرن فرینڈشپ ہے اس کا اعادہ کرنا ہے. خورشید قصوری صاحب، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ افغانستان کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے، اور جو عمران خان صاحب کی پالیسی تھی طالبان حکومت کے ساتھ وہ ٹھیک نہیں تھی، اب نئی حکومت کو اس میں کوئی تبدیلی لانی چاہیے؟ جی دیکھیں، میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا میری کوشش یہ رہتی ہے کہ میرا ایک خاص رویہ ہے کسی دور میں کسی کی حکومت ہو، میں ایک نیشنل ایشوز پہ بولتا ہوں ایز اے پاکستانی نیشنلسٹ. جی تو وہ حکومتوں کا تو یہ ہے، میں ایک چیز اپنا پوائنٹ آف ویو آپ کو دے دوں. یہ ایک لیول آف تسلسل ہو رہا پالیسی میں. نمبر 2، کو یہ خفیہ کو میں آپ کو چیز نہیں بتا رہا، پاکستان آرمی کا ایک خاص رول رہا ہے relationship with India and relationship with Afghanistan and to an extent also with the United States. اس چیز کو اگر آپ مد نظر رکھیں، یہ تو ہو سکتا ہے کہ مختلف حکومتیں آ کے اس میں تھوڑی بہت چینجز لا سکتی ہیں، کازمیٹک یا شاید کازمیٹک سے ذرا زیادہ. لیکن ایک بات میں بتانا چاہوں گا کہ یہ معاملہ بڑا خطرناک ہے. اس کے لیے ایک ہی آنسر ہے، اور وہ صرف اس حصے سے خرم دستگیر خان صاحب سے میں ایگری کروں گا. باقی انہوں نے ایک سیاسی تجزیہ کیا تھا فورن پالیسی کا، تو اس لیے میں نے وہ کہا تھا جو سیاسی معاملات پہ کریں تو میں بات نہیں کرنا چاہوں گا. میں کرتا ہوں یہ، میرا پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ جو بھی حکومت ہوگی جب تک وہ نیشنل کنسنسس پیدا نہیں کرے گی، اس میں یہ فائدہ ضرور ہے کہ اس حکومت میں بلوچی نیشنلسٹ ہیں، خدا کرے کہ اس کا فائدہ ہو. اور یہ جو لیکن آپ نے دیکھا کہ جب ابھی سویرنگ ان کیبنٹ کی ہو رہی تھی تو کہیں کچھ ایکشن ہوا تھا کہیں، تو وہاں پہ سویرنگ ان ڈیلے ہو گئی. تو ویئر ایز آئی ڈو ویلکم کہ براڈ بیس گورنمنٹ ہے، لیکن یہ ایک بد نصیبی ہے کہ ایک تو پی ٹی آئی کے ممبرز ہی نکل گئے باہر. تو یہ میں تو اس کو بہت بڑی بد نصیبی سمجھتا ہوں. اور میں نے کبھی بات پچھلے آپ پروگرام سارے دیکھ لیں ایز نمائندہ پی ٹی آئی کی ہی نہیں، میں ایز فارمر فارن منسٹر بات کرتا ہوں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان سے بھی یہ غلطی ہوئی
کہ انہوں نے ساری، کیونکہ اتنا زیادہ پالیٹکس حاوی ہو گیا تھا کہ وہ گنجائش نہیں رہی کوآپریشن کی. جی میری خواہش یہ ہوگی پہلے تو یہ کہ جو بھی ماضی میں غلطی ہوئی ہیں یہ سیاسی محاذ پہ، سیاسی جو ہمارا انٹیگنزم ہے وہ ختم ہونا چاہیے. جب تک یہ ختم نہیں ہوگا تو ہم مستقل مزاجی سے نہ صرف فارن پالیسی اکانومی میں بھی نہیں کر سکیں گے. تو یہ امید میں کرنا چاہوں گا ڈیفینیٹلی کہ جو بلوچی نیشنلسٹ ہیں، لیکن جہاں تک داعش کا تعلق ہے اسے کسی چیز کی نہیں پرواہ، اس کا تعلق ہے افغانستان کے اندر سٹیبلٹی سے. سٹیبلٹی نام کی چیز ہے کوئی نہیں. اب پاکستان کو جو رول ادا کرنا ہے افغانستان میں وہ یہ ہے کہ جو نیبرنگ سٹیٹس ہیں افغانستان کی وہ بھی ایک لحاظ سے پاکستان کی طرف دیکھتی ہیں. اور ابھی میٹنگ بھی چائنا نے کرائی تھی نیبرنگ سٹیٹس کی، لیکن آپ نے دیکھا کہ پاکستان پہ حملے کم نہیں ہوئے، بلکہ یہ تو کہا جا رہا ہے افغانستان کی طرف سے کہ شاید ہماری طرف سے بھی وہاں کچھ حملے ہوئے ہیں. لیکن ہمیں بھی تو ایک ریڈ لائن ڈرا کرنی ہے نا. ہمارے جو جوان شہید ہو رہے ہیں 18 20 25 سال کے، ہمارے آفیسرز بھی نوجوان شہید ہو رہے ہیں، تو ہم بھی تو آنکھیں نہیں بند کر سکتے. تو افغان حکومت کو جو بھی طریقہ ہے بتانے کا وہ فورن آفس ضرور کرے گا، مجھے کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے. اور یہ بالکل کلیئر کرنا چاہیے کہ ہم برداشت نہیں کریں گے. اب اس میں ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ چین بہت اہم رول ادا کر سکتا ہے، صرف اس لیے نہیں کہ چینی آج مارے گئے ہیں بدقسمتی سے، بلکہ اس لیے بھی کہ چائنا کی خواہش تھی کہ سی پیک کو افغانستان تک ایکسٹینڈ کیا جائے. اور جب اتنی انسیکیورٹی ہوگی کہ پاکستان جیسی حکومت پہ آج یہ چارج لگایا جا رہا ہے، جسے میں بھارت میں بہت خوشی منائی جا رہی ہے. آج میں کچھ آرٹیکلز پڑھ رہا تھا کہ جی اب تو طالبان بھی پاکستان سے ناراض ہو گئے. میرا خیال ہے وہ شاید ہیں یا نہیں، مجھے نہیں اس کا علم، یہ تو گورنمنٹ کے اندر ہوں گا تو مجھے پتہ چلے گا، میں تو نہیں ہوں، لیکن میں ایک اندازہ لگا سکتا ہوں شاید طالبان کروا نہیں رہے، لیکن وہ کچھ نہیں کر رہے اس کو روکنے کے لیے. کیا اس کی وجہ ان کی انٹینشن ہے یا ان کی انیبلٹی ہے؟ ان بوتھ کیسز چائنا کو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ چائنا کو انوالو کریں تاکہ افغانستان کی جو حکومت ہے اس کو بتایا جا سکے کہ اس کے اپنے مفاد میں ہے، نہیں تو کوئی ملک اس کو ریکگنائز نہیں کرے گا. اچھا خرم صاحب، اب آ جاتے ہیں جو شہباز شریف صاحب سعودی عرب کے دورے پہ جا رہے ہیں. تو یہ جو پہلا ان کا غیر ملکی دورہ ہے، تو یہ جو سعودی عرب کا دورہ ہے اس کی کیا اہمیت ہے اور اتنا بڑا وفد کیوں جا رہا ہے، اتنے زیادہ لوگ کیوں جا رہے ہیں؟ جی اہمیت اس لیے ہے کہ قصوری صاحب کی گفتگو کو پھر بھی سامنے رکھتے ہوئے میں یاد کرانا ہے کہ کس قسم کی میگا فون ڈپلومیسی پچھلی حکومت نے کی تھی کہ اگست 2020 میں جب وزیر خارجہ نے ایک فرسٹریشن میں اس کا اظہار کیا جی کہ اگر سعودی عرب کشمیر کے معاملے میں ہماری مدد نہیں کرے گا تو ہمارے پاس دوسرے آپشنز ہیں. پھر وہ آپشنز کھولے گئے ترکی اور ملیشیا کی صورت میں اور کہا گیا جی کہ ایک چینل قائم کیا جائے گا، ہم اس پر بات کریں گے. لیکن سعودی عرب سے پاکستان کے اتنے پرانے اور گہرے تعلقات ہیں کہ جب موقع آیا وہاں کانفرنس اٹینڈ کرنے کا تو پھر عمران خان صاحب کو ہمت نہیں ہو سکی کہ وہ ملیشیا جاتے اور اس کانفرنس کو اٹینڈ کرتے. اس کی وجہ سے یہ جو سعودی تعلقات ہیں، جو آغاز ان کا بہت ایک گرم جوشی سے ہوا تھا، لیکن اس کے بعد ان میں سرد مہری آتی گئی ہے. تو اب جا کے شہباز شریف صاحب اس لیے تمام اپنے جو سیاسی ایلائز ہیں، جو وسیع البنیاد حکومت ہے، ان کو ساتھ لے کر جا رہے ہیں کہ سعودیوں سے یہ بات کی جائے کہ پاکستان میں اب ایک ایسی حکومت ہے جو ایک متوازن اور لیول فارن پالیسی لے کر جانا چاہتے ہیں، جن کو یہ احساس ہے کہ اگرچہ وقتی طور پر ہم سب کی فرسٹریشنز ہوتی ہیں دوسرے ممالک سے جو توقعات ہوتی ہیں ہمیں، لیکن ہم ایسی کوئی گفتگو کرنے کے لیے اب تیار نہیں ہیں جس سے سعودیز کو کوئی دکھ پہنچے یا ان کو یہ احساس ہو کہ پاکستان ایک سوال گرم جوش نہیں ہے. ایک سوال خرم صاحب، آپ کی طبیعت پہ یقیناً ناگوار نہیں گزرے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم ہر حکومت کے سامنے جو ہے وہ تلخ سوالات رکھتے ہیں. دیکھیں یہ جو آپ کہہ رہے ہیں وسیع البنیاد حکومت ہے، تو اس کے بارے میں تو قصوری صاحب بھی جو ہیں وہ ایک اچھی رائے کا اظہار کر رہے ہیں، اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ وسیع البنیاد حکومت جو ہے وہ اپنے مقاصد حاصل کر سکے. لیکن جو ڈیلیگیشن جا رہا ہے، جو شہباز شریف صاحب کے ساتھ جو لوگ جا رہے ہیں اور جو سرکاری ڈاکومنٹس کے ذریعے نام سامنے آئے ہیں، تو ان میں ایک نام ایسا بھی ہے جو کہ عمران خان صاحب کی حکومت کے بھی مشیر تھے، اور ان کو اب آپ بھی ساتھ لے کے جا رہے ہیں. اور وہ نواز شریف اور شہباز شریف صاحب کے بارے میں کیا کہتے رہے ہیں اور سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے کیا کہتے رہے ہیں، ذرا آپ سن لیجئے.
कहते हमारे सऊदी अरब से ताल्लुकात शाह महमूद खराब करने लगा था। मियां साहब, पूरी अरब इस्लामी दुनिया से आपने हमारे ताल्लुकात को खराब किया। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ साहब, मेरे मदरसे का मोहतमिम, मेरी मस्जिद का मुअज्जिन, मेरी मस्जिद का इमाम, मेरे मदरसे का तालिब इल्म तुमसे आज सवाल करता है कि तुमने अपने दौरे इक्तदार में कोई दिन ऐसा था जिसके अंदर मस्जिद और मदरसे पे छापा न मारा हो। पता चलेगा कि मोदी को अरब दुनिया के अंदर अगर कोई मकाम या मोदी का कोई दखल अंदाजी हुई वो अरब दुनिया के अंदर किया तो मियां साहब आपकी वजह से गया। अच्छा, तो खुर्रम साहब, आप अभी फरमा रहे थे कि शाह महमूद कुरैशी साहब की वजह से कुछ ताल्लुकात ख़राब हुए थे, लेकिन ये ताहिर महमूद अशरफी साहब जो हैं ये कह रहे हैं कि नहीं, ताल्लुकात तो नवाज शरीफ साहब की वजह से ख़राब हुए थे, अब उनको शहबाज शरीफ साहब अपने साथ लेके भी जा रहे हैं, इसकी क्या वजह है? मीर साहब, ना सिर्फ ये शहबाज शरीफ की हुकूमत वसीउल बुनियाद है, बल्कि ये जिसकी तरफ आपने इशारा किया है नजर आ रहा है कि वसीउल कल्ब भी है कि उन्होंने जो है उनको माफ कर दिया, उनको साथ लेकर जा रहे हैं। पॉलिसी असल में तो जो ये 10 एलाइज हैं पाकिस्तान के, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब की क़ियादत में वज़ा करनी है। ये एक साहब हैं, उनका एक माजी है जिसके आपने रिकॉर्ड भी शो किया है, लेकिन एक बड़ी उसमें मजबूती है इस बात में कि पॉलिसी का ताजुन जो है हमारे मुंतखब इदारे करेंगे। और मुझे ये कोर्स एक नया आगाज हुआ है कि अस्करी इदारे भी इसके साथ मुकम्मल तौर पर ताउन करेंगे, क्योंकि सऊदी अरब के साथ हमारे जो ताल्लुकात हैं, जिसका मैंने कहा, वो आज के नहीं है, वो 70 साल पुराने हैं और उनको हमें आगे लेकर चलना बेहद जरूरी है और उनको दोबारा से मजबूत बुनियाद पर उस्तवार करना पहली तरजीह है जो शहबाज शरीफ इंशाल्लाह जाकर करेंगे। अच्छा, आपकी जो वसीउल कल्बी का जो नया जो नैरेटिव सामने आया, मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ। खुर्शीद कसूरी साहब, आपको क्या लग रहा है कि जो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है उसको फॉरेन पॉलिसी के महाज पे सबसे बड़ा चैलेंज क्या दरपेश होगा? सबसे बड़ा चैलेंज अनडाउटेडली वही है जो हमारी ख्वाहिशात पूरी हो गई हैं, जो मैंने चीनी आपको मुहावरे का इशारा किया था, और वो ये है कि बाहर सूरत अब वो जो हो गया वो तो होना था या हो गया, अब हमें तो इससे डील करना है। और सबसे बड़ा होगा अफ़गानिस्तान से रिलेशनशिप, नॉट विद इंडिया आयरॉनिकली, क्योंकि हमने जो इतना बड़ा उनका अलम बन गए हैं, स्पोक्समैन सारी दुनिया में उनके। और फॉरेन पॉलिसी में एक चीज़ होती है क्विड प्रो को, इन रिटर्न वो दे भी कुछ नहीं रहे, सिवाय ये कि मैक्सिमम ये कहा जा सकता है कि ठीक है वो इसके पीछे नहीं है, उनकी हुकूमत नहीं है, उसके पीछे कमज़ोर है वो ये जो दाइश हमले करा रहा है, और टीटीपी को वो रोकना नहीं चाह रहे। बस इतना तो ज़रूर कहूँगा। अब सवाल ये है कि जब तक वो हुकूमत में तो पॉलिसी में तब्दीली नहीं आएगी तो फॉरेन पॉलिसी का ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा कि जब हमने सारी दुनिया के सामने ढंडोरे पीट पीट के तालिबान के उनको वहाँ लेके आए हैं, अब उनको कौन समझाएगा? देखें, ऑलरेडी ये खबरें हैं बदनसीबी से कि स्प्रिंग ऑफेंसिव की तैयारियां हो रही हैं और शायद ताजिकिस्तान से कुछ लोग हमलावर होंगे जिनको फॉर्मर हम कहा करते थे नॉर्दर्न अलायंस, या उसमें ख़ास तौर पे वो जो पंशीर वैली से लोग ताल्लुक़ रखते हैं। अब अफ़गानिस्तान में जब तक स्टेबिलिटी नहीं आती, और वो कैसे आएगी कि जब तक वहाँ एक गवर्नमेंट इंक्लूसिव ना हो जिसमें वो लोग भी शामिल हों, ये नहीं कि बराए नाम जी फलाना ताजुक है तो फलाना ये है, नज़र आने चाहिए। अब ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा, इट्स नॉट ईजी। कसूरी साहब, इसमें बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अगर वजीर खारजा बन जाते हैं तो ये जो आप बता रहे हैं इसमें वो कोई अहम किरदार अदा कर सकते हैं यूरोपीय यूनियन और अमेरिका को ऑन बोर्ड करने में? उनको एक बहुत बड़ा एडवांटेज तो होगा, ये तो मैं मानूंगा, क्योंकि उनकी जो वालदा तो हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, उनकी सारी दुनिया में गुडविल थी ख़ास तौर, बल्कि मैंने अपनी किताब में जिक्र किया था कि एक इसने बाद में किताब लिखी थी हिलरी क्लिंटन ने, और उससे पहले हिलरी क्लिंटन का एक इंटरव्यू था कि ज़िंदगी में वो सिर्फ एक दफ़ा कतार में खड़ी हुई किसी फॉरेन सेलिब्रिटी को देखने के लिए, और वो पूरा उसने मंजर कशा है, वो थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो। सड़क
ट्रैफिक बंद हो गई थी और उन्होंने पूछा कौन है, उन्होंने कहा जी ये बेनज़ीर भुट्टो हैं। तो इनकी एक इतनी तलिस्माती पर्सनैलिटी थी फर्स्ट मुस्लिम प्राइम मिनिस्टर के तौर पे भी कि, और वैसे भी उनके कई फैक्टर्स हैं जो उसकी वो ऑरा उनका बना था। तो अगर तो ये कोई नो डाउट कि कोशिश करेंगे अपनी वालदा की जो लेगेसी है वो तो बड़ी लेगेसी है, तो बेनज़ीर भुट्टो का जो एक उनको एडवांटेज है ये ख्वाहिश करनी चाहिए कि वो उसको वो कर सकें, अपॉर्चुनिटी तो उनको मिलेगी बहुत बड़ी। अच्छा खुर्रम साहब, अब आखिर में ज़रा आप सिर्फ ये बता दें कि आपका जो महकमा आपको मिला है बिजली का, क्या कोई पाकिस्तानी अवाम उम्मीद करें कि ईद तक लोड शेडिंग में कोई कमी हो जाएगी? जी, आपके प्रोग्राम से चंद मिनट पहले ही ये ऐलान हुआ है, तो इंशाल्लाह कल से इसके ऊपर दिन रात काम करेंगे और उम्मीद करेंगे कि ईद वाले दिन तक जो है पाकिस्तान के अवाम को कम से कम बिजली के हवाले से तकलीफ ना हो। ऑलरेडी शहबाज शरीफ साहब इस पे मीटिंग ले चुके हैं। कल तमाम एदाद शुमार भी मेरे सामने भी आ जाएंगे, तो जहां जहां भी जरूरत होगी इसके लिए पूरी तनदही से, और चूंकि मेरा ताल्लुक गुजरांवाला से तो माशाल्लाह पहले ही तवाना शहर है, तो तवानाई को इंशाल्लाह पाकिस्तानियों के लिए पूरा करें। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब, और बहुत शुक्रिया जनाब खुर्शीद महमूद कसूरी साहब। यहाँ पे एक ब्रेक के बाद हम इस एक नए मौजू पे बात करेंगे कि ये तोशा खाना केस है, इसमें कहीं इमरान खान साहब ने तौहीन अदालत तो नहीं की और उन्होंने कौन कौन सा कानून जो है उसको वायलेट किया, इस पर बात करेंगे एक माहिर कानून के साथ जिन्होंने तोशा खाना केस पे लाहौर हाई कोर्ट में रिट फाइल की थी और उस पर एक ऑर्डर भी आया था। ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। कैपिटल टॉक में दोबारा खुश आमदेद, और अब हम बात करेंगे अदनान अहमद प्राचा एडवोकेट से। ये माहिर कानून हैं और इन्होंने पिछले साल लाहौर हाई कोर्ट में तोशा खाना केस के हवाले से एक रिट फाइल की थी। तोशा खाना केस जो है वो आजकल बड़ा मशहूर हो गया है, लेकिन अदनान प्राचा साहब जो है इन्होंने पिछले साल रिट फाइल की थी और उस पर लाहौर हाई कोर्ट का एक फ़ैसला भी आ गया था और कुछ तफसीलात भी सामने आई थी, तो उस पर बात करेंगे हम। प्राचा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम आमिर साहब। ज़रा ये जल्दी से बताएं हमें कि आपने जो तोशा खाना केस के हवाले से जो रिट फाइल की थी पिछले साल, उसकी क्या बैकग्राउंड थी और अदालत का क्या फ़ैसला था? अच्छा आमिर मेर साहब, इसमें हुआ ये कि ना गवर्नमेंट ने एक ऑक्शन प्रोसीडिंग की जिसमें तोशा खाना के आर्टिकल जो थे वो सेल आउट करने की कोशिश की गई और उसमें आर्मी ऑफिसर्स और गवर्नमेंट पब्लिक ऑफिसर्स को अहल करार दिया गया और पब्लिक को अहल करार दे दिया कि वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। जिस पे मैंने रिट फाइल की और उसमें कासिम खान साहब ने उसमें तमाम चीज़ें देखने के बाद तमाम रूल्स एंड प्रोसीजर देखा कि ये सारे अल्ट्रा वायरस कॉन्स्टिट्यूशन है और तमाम प्रोसीजर को अल्ट्रा वायरस करके ख़त्म कर दिया गया और मेरी रिट अलाउ की गई और इसमें तमाम डायरेक्शन की गई कि आप जितनी पॉलिसी अपनी पॉलिसी रूल्स और तमाम मेमोरेंडम नए फार्मूलेट करेंगे और टिल दैट उन्होंने तमाम जो आर्टिकल्स हैं उनको प्रिजर्व करने के ऑर्डर दिए थे। अच्छा, अब ये बताएं कि अगर लाहौर हाई कोर्ट के जो पिछले चीफ जस्टिस थे कासिम खान साहब, अगर उन्होंने ये हुक्म दिया था कि ये तमाम जो आर्टिकल्स हैं जो तोशा खाना में जितने भी तोहफे जमा थे उनको प्रिजर्व कर दिया जाए, तो इसका मतलब है उन्होंने कहा कि इनकी खरीदो फरोख्त ममनू है। जी हमीर साहब, इसमें हुआ ये कि जो गवर्नमेंट ने एक लिस्ट फराम की थी, कोर्ट में दाखिल की थी कि ये आर्टिकल्स हमारे पास पड़े हैं और इस पर चीफ जस्टिस साहब ने ये ऑर्डर किया था कि जितने भी आर्टिकल्स आपके पास पड़े हैं इनको प्रिजर्व करें और इसको आप सेल आउट नहीं कर सकते जब तक आप नई पॉलिसी ना बनाएंगे, और अगर कोई इसमें आगे पीछे होता है तो इट मीन्स वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होगी। तो इस पर कासिम खान साहब ने क्लियर इसमें ऑर्डर किया। अच्छा, तो क्या हुकूमत ने कोई नई पॉलिसी बनाई? नहीं, अभी तक नई पॉलिसी सामने नहीं आई। अच्छा। 2017 में लास्ट ऑक्शन हुई थी, आज तक कोई उसके बाद कोई ऑक्शन भी नहीं हुई और कोई पॉलिसी भी सामने नहीं है। ये जो कैबिनेट डिवीजन के जो है प्रोसीजर फॉर द एक्सेप्टेंस एंड डिस्पोजल ऑफ गिफ्ट्स, ये एक ऑफिस मेमोरेंडम है, ये 2018 में जारी हुआ था। तो इमरान खान साहब कहते हैं कि ये जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, ये जो प्रोसीजर फॉर द एक्सेप्टेंस एंड डिस्पोजल ऑफ गिफ्ट्स है, इसके मुताबिक मैंने तोहफे जो हैं वो खरीद के और बेच दिए, मैंने तो कोई कानून नहीं तोड़ा। तो ये जो कैबिनेट डिवीजन का प्रोसीजर है, इसके बारे में लाहौर हाई कोर्ट ने क्या कहा था? नहीं जनाब वाला, इसमें लाहौर हाई कोर्ट ने स्पेसिफिकली इसी के ऊपर एक नोटिफिकेशन जारी किया था 18/12/2018 का।
وہ پالیسی فارمولیٹ کی تھی وہ سیٹ اسائڈ کر دی, اسے الٹرا وائرس کانسٹیٹیوشن ڈکلیئر کر دیا تھا, اور اس کے تحت جتنے جو پروسیڈنگ ہوئی تمام انہوں نے روک دی تھی کہ کوئی بھی آپ توشہ خانہ میں پروسیڈ نہیں کریں گے. اچھا, اب آپ نے دو چیزیں بتائی ہمیں. ایک تو یہ جو پروسیجر فار دی ایکسیپٹنس اینڈ ڈسپوزل آف گفٹس ہے جو کہ 18 دسمبر 2018 کا ہے, اس کے مطابق عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے توشہ خانہ سے تحفے لے کے بیچے تو میں نے تو کوئی قانون نہیں توڑا. آپ کہہ رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ نے اس پروسیجر کو پچھلے سال اس کو ختم کر دیا. جی عامر میر صاحب, اس نے 25 مئی 2021 کا جو فیصلہ آیا اس میں گورنمنٹ کے آکشن کی پروسیڈنگ کا نوٹیفیکیشن, ان کی پالیسی, میمورینڈم تمام الٹرا وائرس کانسٹیٹیوشن کر کے سیٹ اسائڈ کر دی تھی چیف جسٹس صاحب نے. اچھا, اور اس کے بعد اگر عمران خان صاحب نے اس توشہ خانہ سے اس پروسیجر کے مطابق کوئی چیز خرید کے بیچی ہے تو وہ بھی کیا توہین عدالت کے زمرے میں آتی ہے؟ جی بالکل توہین عدالت کے زمرے میں آتی ہے. کورٹ نے کلیئر اس میں اپنی فائنڈنگز دی ہیں, گورنمنٹ کو ڈائریکٹ کیا کہ نئی پالیسی بنائیں اور آپ تمام آرٹیکل جو ہیں وہ سیکیور کریں, اور ایک فارمول جو پالیسی پہلے تھی اس کو سیٹ اسائڈ کر دیا. اٹ مینس تمام آرٹیکل پریزرو ہوں گے اور اس کے بعد اکارڈنگ ٹو لا جب نئی پالیسی آ جائے گی اس کے مطابق ڈیل ہوں گے, اور اگر کوئی ادروائز کوئی معاملات ہوں گے تو وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہوگی. یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ, اس میں مجھے بظاہراً یہی لگ رہا ہے کہ اگر انہوں نے عمران خان نے جتنے کی ہیں سارے کی ساری کنٹیمپٹ آف کورٹ کے زمرے میں آ رہی ہیں. اچھا, کیا انہوں نے صرف کنٹیمپٹ آف کورٹ کیا ہے, کیا اور بھی عمران خان صاحب نے آپ کے خیال میں کوئی قانون کی خلاف ورزی کی ہے, کوئی لا توڑا ہے انہوں نے؟ جی عمران خان صاحب نے تمام بیسک لاز جتنے بھی ہیں, ایک لا یہ ہے کہ جو بھی توشہ خانہ کے آرٹیکلز آپ کو ریسیو ہوں گے آپ نے امیجیٹلی رپورٹ کرنا ہے کیبنٹ ڈویژن کو. اور عمران خان صاحب نے جو آرٹیکل جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں, عمران خان صاحب نے وہ جو ذریعہ پروٹوکول افسر کے ذریعے جو تحفے تحائف لیے گئے وہ تو سامنے آئے, جو ان کو خود ملے انہوں نے جمع تک نہیں کروایا, پتہ بھی نہیں چلنے دیا کہ وہ کتنے تھے, اس کی تفصیلات سامنے نہیں آئی آج تک. اچھا, یہ بتائیں کہ باقی ممالک جو ہیں وہاں پہ کیا پریکٹس ہوتی ہے, کیا عدالت میں کارروائی کے دوران کوئی اس پہ بات ہوئی کہ امریکہ میں, برطانیہ میں, انڈیا میں وہاں پہ کیا ہوتا ہے اور پاکستان میں کیا ہوتا ہے؟ کیا امریکی صدر جو ہے اس کو کوئی اگر گفٹ ملتا ہے تو وہ رکھ نہیں سکتا, اور اگر اسے رکھنا ہو تو وہ کس طرح رکھ سکتا ہے, اور پاکستان میں اگر وزیر اعظم یا صدر کو کوئی گفٹ ملتا ہے تو وہ کس طرح رکھ سکتے ہیں؟ جی بڑا اچھا سوال کیا آپ نے عامر صاحب. اس میں کورٹ میں بھی بات ہوئی تھی, میں نے اس کو پلیڈ بھی کیا تھا, میں نے امریکہ کی مثال دی تھی. امریکہ کا پریزیڈنٹ جو ہے ریچسٹ کنٹری ہے وہ ایک وقت میں $50 کا گفٹ رکھ سکتا ہے, اور پورے سال میں اینول ویلیو کو $100 سے زیادہ وہ رکھ نہیں سکتا, اسے جمع کروانا پڑتا ہے اپنے ڈپارٹمنٹ میں. لیکن پاکستان میں ایسی کوئی چیز نہیں, نہ تو بتایا گیا ہے رولز اور پروسیجرز میں کہ جی ایک وقت میں, ایک ماہ میں, ایک سال میں, ایک وزٹ میں یا پورے ٹینیور میں کتنی دفعہ وہ رکھ سکتا ہے. لگتا کوئی انڈیکیشن نہیں ہے, جو آ رہا ہے استفادہ کر کے جا رہا ہے اس میں سے. اچھا, اور جو اس کے بعد جو میں نے کورٹ کو بتایا, انڈیا کا پروسیجر بتایا, میں نے بنگلہ دیش کا بتایا کہ وہاں جو بھی توشہ آرٹیکلز آتے ہیں وہ توشہ خانہ میں سبمٹ ہو جاتے ہیں, اور اس پہ گورنمنٹ اکارڈنگلی پروسیڈ کرتی ہے, اور اس کی جو انکم ہوتی ہے وہ اوپن پبلک آکشن کے ذریعے آتی ہے, اور آرفنز کی ایجوکیشن پہ مختلف جو این جی او ایسے ادارے ہیں جو کہ مستحق ہیں ان کو وہ تمام اماؤنٹ ان کو ٹرانسفر کر دی جاتی ہے. امریکی صدر جو ہے اگر اس کو کوئی گفٹ ملتا ہے تو کیا وہ رکھ سکتا ہے؟ نہیں, اگر ایک سال کے اندر $100 سے زیادہ کا رکھ نہیں سکتا, ایک وقت میں $50 اس سے زیادہ کا وہ رکھ نہیں سکتا, جمع کروانا ہوتا ہے. اور پاکستان میں قانون کیا ہے؟ پاکستان کے قانون کے مطابق آپ صدر یا وزیر اعظم صاحب کتنی مالیت کا تحفہ رکھ سکتے ہیں؟ جی پاکستان میں جو کہ رولز الٹرا وائز ڈکلیئر کیے گئے ہیں اس کے مطابق 30,000 سے ویلیو سے کم جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں, اور زیادہ کا انہوں نے جمع کروانا ہوتا ہے. 30,000 اماؤنٹ سے زیادہ کا جو گفٹ ہوگا وہ توشہ خانہ میں جمع ہوگا. یہ پاکستان میں قانون ہے اور یہاں کوئی فالو نہیں کیا گیا, اور جو چیز آیا بندر بانٹ کر کے اپنے گھر لے کے چلے. یہ جو عمران خان صاحب نے جو تحفے خریدے ہیں توشہ خانہ سے خریدے اور پھر بیچ دیے, تو یہ اس میں کوئی انہوں نے ٹیکس لاز کو بھی سامنے رکھا ہے, کوئی اس کی وائلیشن تو نہیں کی انہوں نے؟ جی ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ جو بھی توشہ خانہ کے آرٹیکلز آتے ہیں وہ آکشن ہوتے ہیں تو اس پہ ود ہولڈنگ لگتا ہے 10% 236A کا,
وہ بھی نہیں دیا گیا، اور اس کے بعد انہوں نے جو خود رولز بنائے تھے وہ کہ جی 50% جمع ہوگا، انہوں نے 20% جمع کروا کے گھر لے گئے ہیں، اور انہوں نے جو پریولنٹ جو پرائس ویلیویشن ہے وہ پریولنٹ کنٹری جو اوریجنل کنٹری اوریجن ہوگا وہاں سے طے ہونی ہے، انہوں نے خود ہی پرزیوم کر کے جمع کروائی ہیں اور خود ہی اس کو آرٹیکلز کو لے کے ایک ہاف اماؤنٹ جمع کروا کے گھر لے گئے ہیں۔ ان کو جو 2018 میں پہلا وزٹ تھا اس میں ان کو جو 10 کروڑ روپے کے تقریباً جو ان کا اپنی فراہم کردہ معلومات ہیں وہ انہوں نے دی، اور اس میں وہ کچھ 20% جمع کروا کے سارے آرٹیکلز گھر لے کے چلے گئے۔ پرجا صاحب آپ کے ساتھ گفتگو جو ہے وہ بڑی دلچسپ ہے، ایک دو سوال میرے اور ہیں، آپ مزید ہمیں ذرا ٹائم دیں اور ایک وقفہ لیتے ہیں، اور وقفے کے بعد پرجا صاحب سے ہماری گفتگو جاری رہے گی۔ کیپٹل ٹاک میں خوش آمدید۔ عدنان پراچا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جنہوں نے پچھلے سال مئی میں لاہور ہائی کورٹ سے توشہ خانہ کیس کے حوالے سے ایک حکم حاصل کیا تھا، اور ان کا ایک کہنا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے پابندی لگا دی تھی کہ توشہ خانہ میں جتنے بھی تحفے موجود ہیں ان کو پریزرو کر لیا جائے، ان میں سے کوئی بھی تحفہ فروخت نہیں ہوگا، اور جو پروسیجر فار دی ایکسیپٹنس اینڈ ڈسپوزل آف گفٹس تھا، جو کیبنٹ ڈویژن کا میمورنڈم تھا، اس کو بھی انہوں نے نل اینڈ وائڈ قرار دے دیا تھا۔ اچھا پراچا صاحب، ایک جو امپورٹنٹ سوال ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی رٹ پر لاہور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا پچھلے سال مئی 2021 میں، جی تو عمران خان صاحب نے کیا آپ کی انفارمیشن کے مطابق اس کے بعد بھی کوئی انہوں نے تحفہ فروخت کیا ہے، یا انہوں نے کوئی خرید و فروخت کیا ہے توشہ خانہ کیس سے؟ جی میری جو انفارمیشن پرسنل انفارمیشن ہے اس کے مطابق عمران خان صاحب نے جو اپنے وزٹ سے جو عرب کنگڈم کے وزٹ سے اس میں جو تحفہ تحائف ملے وہ تمام کے تمام ریٹین کر لیے، انہوں نے توشہ خانہ میں جمع نہیں کروایا۔ نہیں، مئی 2021 میں لاہور ہائی کورٹ کا حکم آنے کے بعد انہوں نے وائلیشن کیا اس حکم کی یا نہیں کی؟ جی عمران خان صاحب نے مئی 2021 کا جو حکم آیا اس کے بعد ساری وائلیشن ہوئی، بعد یہ گفٹ جو ہے انہوں نے ریٹین کیے ہیں جو کہ کنٹمپٹ آف کورٹ کے زمرے میں آتے ہیں۔ اچھا، تو یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کا حکم آنے کے بعد انہوں نے وائلیشن کیا ہے، تو اب اگر انہوں نے وائلیشن کیا ہے تو اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ یوسف رضا گیلانی صاحب، آصف زرداری صاحب، ان کے خلاف بھی توشہ خانہ ریفرنس فائل کیے تھے نیب نے، تو عمران خان صاحب کے خلاف کیا توہین عدالت کی کارروائی ہوگی یا کوئی اور قانون جو ہے اس کے تحت کارروائی ہوگی؟ نہیں، کافی لاز ان پہ امپلیمنٹ ہوتے ہیں۔ خورد برد ہے، سرکاری جو گفٹ ہیں وہ آبویسلی اسٹیٹ پراپرٹی ہے، اور ان کی خورد برد میں نیب کو وہاں سامنے آنا چاہیے، ان کو کنٹمپٹ آف کورٹ بھی لگتی ہے، کورٹ کے آرڈر کی وائلیشن ہوئی ہے، اور اس میں کافی چیزیں ہیں جو انہوں نے وائلیٹ کی ہیں، اپنے بنائے ہوئے پروسیجر انہوں نے فالو نہیں کیے، من چاہی ایک ومسیکل ایٹیچیوڈ انہوں نے اپنایا ڈیورنگ تمام اپنے اقتدار میں، اور تو ان کی جو اگر انکم دیکھ لیں آپ تو اس میں 142 ملین صرف توشہ خانہ سے ہیں، جو کہ پرزیومڈ ہے 142 اپنی ہی لگائی ہوئی اماؤنٹ پہ انہوں نے 142 ملین روپے کی انکم ہوئی ہے ان کو، لیکن اگر اوپن آکشن میں جائے تو وہ تو اربوں میں جاتے ہیں معاملات۔ بہت بہت شکریہ عدنان پراچا صاحب، بات کر رہے تھے، آپ نے سنا کہ عدنان پراچا صاحب نے لاہور ہائی کورٹ میں رٹ فائل کی تھی، پچھلے سال لاہور ہائی کورٹ نے ایک حکم جاری کیا تھا کہ توشہ خانہ کیس میں جتنے بھی توشہ خانہ میں جو تحفے تحائف موجود تھے ان کو پریزرو کر دیا جائے، ان کو فروخت نہیں کرنا، لیکن عدنان پراچا صاحب کہتے ہیں کہ اس کے بعد بھی عمران خان صاحب نے وہ تحفے فروخت کیے اور خریدے اور فروخت کیے جو کہ توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے۔ اس معاملے پہ اگر تحریک انصاف کی طرف سے کوئی صاحب اپنی پارٹی کا یا عمران خان صاحب کا نقطہ نظر پیش کرنا چاہتے ہیں، ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔